الرحمن الرحيم. قل لا أسألكم عليه أجرا إلا المودة في القربى. صلاة حضرت اس پروردگار سے جا کر لوں گا جس نے میرے سر پر داغ نبوت رکھ کر کائنات کی ہدایت کے لیے بھیجا ہے. تم اگر کوئی پیش کرنا چاہتے ہو تو مال و دولت پیش نہ کرو بلکہ میرے حقیقی طرح کا داروں اور اس کا داروں سے محبت کرو. ہمارے عزیز دوست مولانا عبدالحمید چاہیے خدا آپ کو کروٹ کروٹ جنت الفردوس عطا کرے. وہ سندھ میں مبلغ اسلام تھے اور ہمارے پنجاب میں بھی پایا کرتے تھے, صحیح العقیدہ مبلغ تھے. ان کے بیٹے کو دیکھ کر خوشی ہوئی ہے کہ الحمدللہ چراغ سے چراغ روشن ہے اور امید ہے کہ یہ سلسلہ آگے بھی چلتا رہے گا. اللہ ان کے توفیقات میں اضافہ فرمائے اور مرحوم کی مغفرت فرمائے. تو بہرحال میرے دوستوں, عزیزوں, بزرگوں, میں حاضر ہو گیا ہوں اور آپ کے سامنے وہ آیت پڑھی ہے جو آئے مبدت کے نام سے مشہور ہے. اللہ وہ تم کچھ بھی نہیں تھے, ہمیں کچھ بنایا تو خدا نے, جس خدا نے کیڑے مکوڑے کتے بیڑے پیدا کیے اس نے ہمیں اشرف المخلوقات انسان بنایا تو بھی خدا نے. انسانوں میں کافر بھی ہیں مسلمان بھی, ہم اللہ کے فضل و کرم سے مسلمان ہیں تو اسلام لانے کی توفیق عطا فرمائی تو خدا رحمان نے. مسلمانوں میں کچھ آل محمد کے غلام ہیں, کچھ اوروں کے غلام ہیں. اس نے سارے دروازے چھوڑ کر ہمیں آل محمد کا شہدائی بنایا, ان کا غلام بنایا, تو یہ توفیق بھی دیجیے تو خالق کے قائم و مکان میں. لہذا ہمارے پاس اولاد ہے, جائیداد ہے, وقت ہے, تخت ہے, جا ہے, جلال ہے, ہنر ہے, کمال ہے, جو کچھ بھی ہے یہ خالق کی اکبر کا عطیہ ہے اور اس کی اتنی نعمتیں ہیں جو شمار نہیں کر سکتے. سوال یہ ہے کہ اللہ نے کائنات میں کوئی دو چیزیں برابر پیدا نہیں کی تو دو نعمتوں میں بھی فرق ہوگا؟ دو نبی ہیں تو مرتبے میں فرق, دو ولی ہیں تو ولایت میں فرق, دو مومن ہیں تو ایمان میں فرق, دو عالم ہیں تو علم میں فرق, دو عاقل ہیں تو عقل میں فرق, دو جاہل ہیں تو جہالت میں فرق, دو گمراہ ہیں تو گمراہی میں فرق, دو احمق ہیں تو حماقت میں فرق, نیک ہیں تو نیکی میں فرق, بدکار ہیں تو بدکاری میں فرق. جب کائنات کی ہر دو چیزوں میں فرق ہے تو سوال یہ ابھر کے سامنے آتا ہے کہ اللہ کی ان بے شمار نعمتوں میں سے سب سے بڑی نعمت کا نام کیا ہے؟ میں اگر آپ سے پوچھوں تو آپ کے جواب الگ الگ ہوں گے, کیونکہ میں سمجھتا ہوں کہ ہر بندے کی شکل الگ ہے, عقل الگ ہے, سوچ الگ ہے, اپروچ الگ ہے. جس کے پاس صحت نہیں, بیمار ہے, کروڑ پتی ہے لیکن نہ کوئی کھا سکتا ہے نہ پی سکتا ہے, کھائے تو ہضم نہیں ہوتا, پیے تو قے آ جاتی ہے. ڈاکٹروں نے کہا ہے کہ زیادہ سے زیادہ ایک چپاتی کھاؤ 24 گھنٹوں میں, اس کو گھی بھی کھایا بھی نہ جائے, سالن ایسا ہو جس میں نہ نمک ہو نہ مرچ نہ گھی, ابلی جبلی سبزی کے ساتھ روح کا پیکا ایک پھلکا کھاؤ, اس سے پوچھو کہ پھر کروڑ پتی ہونے کا پیدا کیا ہے؟ وہ کہے گا تندرستی ہزار نعمت. دنیا جانتی ہے کہ ہمارے مذہب میں ولایت آل محمد کا کیا مقام ہے, کیا شان ہے. اگر ادھر والوں کی بات سننا چاہو تو میں کہتا ہوں جناب مولانا الطاف حسین حالی
جن کو انگریزوں نے اپنے دور میں شمس الاولہا کا خطاب دیا تھا وہ اہل سنت والجماعت کے مسلک سے تعلق رکھتے ہیں مصدق سے حالی بڑا مشہور ہے دیوان حالی ہر اربانی کی دینت ہے طالب علم جو کالجوں میں پڑھتے ہیں وہ بھی واقف ہیں جو پاکستان کی تاریخ جانتے ہیں وہ بھی واقف ہیں پڑھے لکھے لفظ ہو واقف ہیں کہ جناب مولانا حالی اہل سنت والجماعت کے شمس العلماء پیغمبر خاتم کو خطاب کر کے کہتے ہیں یا رسول اللہ ایمان جسے کہتے ہیں عقیدے میں ہمارے ایمان جسے کہتے ہیں عقیدے میں ہمارے وہ تیری محبت تیری عطرت کی بنا ہے تو اہل سنت بھی کہتے ہیں ایمان پیغمبر خاتم کی محبت اور آل محمد سے بلا قطر جو ہے نام ہے اور ہم بھی یہی کہتے ہیں ایمان کیا ہے جو بھی مانے کیے جائیں جب تک آل محمد کی ولایت کو شامل نہ کیا جائے اس وقت تک اسلام ایمان مکمل ہوتا ہی نہیں ہے کیوں کہ جناب امیر اور مومنین کے فرمان کے مطابق جو کل ایمان بھی ہیں جو امیر مومنان بھی ہیں جو لنگر زمین و آسمان بھی ہیں جو ایمان کی کان بھی ہیں جب ان سے پوچھا جاتا ہے تو فرماتے ہیں ایمان کیا ہے تصدیق بالجنان اقرار باللسان وعمل بالارکان چند عقیدوں کے دل و دماغ میں رکھنے کا نام پھر زبان سے اقرار کرنے کا نام اور چند عمل ہیں جن کو بجا لا کے ایمان کے پختہ ہونے کا اظہار کرنے کا نام ایمان ہے وہ عقائد کیا ہے کہیں ہے توحید پروردگار لا الہ الا اللہ نہیں ہے اللہ کی عدالت نہیں ہے پیغمبر خاتم کی ختم رسالت محمد رسول اللہ اور کہیں ہے علی سے لے کر مہدی تک ان باروں کی امامت ولایت خلافت علی ولی اللہ اور کہیں ہے عقیدہ قیامت ان پانچ اجزاء کی عقید دل و دماغ میں رکھنے کو ایمان کہتے ہیں اور ظاہر ہے کہ جب پانچ اجزاء ہیں جب تک اس میں علی اور اولاد علی کی ولایت کو شامل نہ کیا جائے اس وقت تک ایمان مکمل نہیں ہوتا تو لہذا ماننا پڑے گا کہ ایمان کا جو جزو اعظم علی اور اولاد علی کی ماننا ایک بات کہتا جاؤں کسی کی دل آزاری کرنا مقصود نہیں ہے میں کہا کر تو آج مہنگائی کا دور ہے ہر بندہ رو رہا ہے کوئی مالدار ہے تو وہ بھی رو رہا ہے کوئی غریب اور نادار ہے تو وہ بھی رو رہا ہے ہر بندہ کہتے ہیں تنخواہ تو بڑی ہے پر پھر بھی پوری نہیں ہوتی تاجر کہتے ہیں دولت تو بڑی کماتے ہیں پر مہنگائی اتنی بڑھ گئی ہے کہ پھر بھی گزارا نہیں ہوتا یہ غریب تو بےچارے لگڑے گئے لہذا ہر بندہ مہنگائی کا شکوا کر رہے تھے امیدیں وابستہ کی ہوئے ہے اللہ کرے کوئی نئی حکومت آئے تو الہ دین کا چراغ ساتھ لے کر آئے مہنگائی ختم ہو جائے بد امنی ختم ہو جائے ملازمت عام ہو جائے پھر روٹی بوٹی عام ہو جائے ہر بندہ یہی آپ لگائے ہیں اللہ کرے ایسا ہو لیکن امید نہیں سلوات پڑھو محمد والے آج ہر چیز مہنگی دال بھی مہنگی مسور بھی مہنگے چنے بھی مہنگے گندا بھی مہنگی آٹا بھی مہنگا بحران پہ بحران لیکن ایک چائے ایسی سستی ہے کہ ڈکے شیر چاہو تو لے لو وہ ہے فخر جو مولویوں کا محبوب مشغلہ ہے خدا تو فرماتے ہیں کافروں کو مسلمان بناؤ نبی فرماتے ہیں دین پھیلاؤ علی فرماتے ہیں بےمانوں کو مومن بناؤ ہمارے دروازے پہ لاؤ لیکن مولوی سیدان کیا کرے خود بدلتے نہیں قرآن کو بدل دیتے وہ کہتے ہیں نہ ہماری گفتار میں وہ تاثیر ہے
نہ ہمارے کردار میں اثر ہے کہ نہ ہمیں کوئی تبلیغ کا ڈھنگ آتا ہے کہ کافر مسلمان بنے، لہذا ہم نے بھی پارے کو نہیں بیٹھنا، آخر روٹی کمانی ہے، کوئی کھانا بھی ہے، کوئی بچوں کو کھلانا بھی ہے۔ تو کہتے ہیں آسان ترین کا آسان ترین کام یہ ہے کہ مسلمانوں کو کافر بناؤ، لہذا کافر کافر فلانا، کافر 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 فلانا، کافر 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 فلانا کافر۔ میں ابھی انگلینڈ سے ہو کے آ رہا ہوں، چند سال پہلے جب میں انگلینڈ میں گیا تو مجھے بتایا گیا کہ یہاں منڈی بھاؤ دین کے ایک مولانا آئے تھے، وہ یہاں یو کے سارے مسلمانوں کو کافر بنا کے گئے سوائے دیوبندیوں کے، وہ دیوبندی تھے۔ تو مجھے ان کی تقریر سنائی گئی جناب ان نے یہ گلفشانی کی ہے کہ فلانا کافر فلانا کافر، جو ان کو کافر نہ کہے وہ بھی کافر۔ وہ بیچارے بانی بھی پریشان کہ ہم نے مولانا کو بلایا تھا کہ مسلمان بنا جائیں انگریزوں کو، یہ تو پہلے مسلمانوں کو بھی کافر بنا رہے ہیں۔ تو مجھے کہا کہ آپ مولانا کی تقریر پہ کوئی تبصرہ کرنا، تو میں نے نیو بورڈ میں تبصرہ کیا تھا، اس کے ابتدائی جملے میں نے یہ عرض کیے تھے کہ لوگ یہاں جو رہتے ہیں، کوئی امریکہ میں، کوئی امریکہ میں، کوئی انگلینڈ میں، کوئی جرمنی میں، کوئی اٹلی میں، کوئی کسی ملک میں، اپنے مذہب کے علماء بلاتے ہیں تاکہ آئیں آ کر اسلام پھیلائیں، آ کر انگریزوں یہودیوں کو مسلمان بنائیں، ان کو مشرف اسلام بنائیں۔ لیکن یہ تو ان غریبوں کو پتا نہیں ہوتا کہ لاکھوں روپے ہم خرچ بھی کریں گے، یہ جو مولانا صاحب آئیں گے الٹا پہلے مسلمانوں کو بھی کافر بنا کے واپس جائیں گے۔ تو خیر ان کو میں نے خوب شرمسار کیا، پھر ان کی ہر بات کا مکمل جواب دیا۔ تو بہرحال وہ کیس میں وہاں بڑی چل رہی ہیں۔ تو میرے عرض کرنے کا مقصد یہ ہے کہ آج یہ علماء کرام کو یہ توفیق تو نہیں کہ کسی کافر کو مسلمان بنائیں، کسی مشرق کو مبہد بنائیں، کسی لڑنے والے کو درمیان سلو کرائیں، یا کسی کو دشمن آل محمد کو آل محمد کے دروازے پہ جھکائیں۔ البتہ لڑانا ان کا کام، کافر بنانا ان کا کام، پرانا کافر پرانا کافر پرانا کافر۔ ڈیڑھ تولے کی زبان ہلتی ہے کہ لاکھوں مسلمان کافر، یہ قلم گھساتے قلم کو جنبش دیتے کہ لاکھوں مسلمان کافر۔ اب کفر کی وجہ کیا ہے؟ فلانا کافر ہے کہ پیغمبر اکرم کے فلانے صحابی کو نہیں مانتا۔ اچھا جی، فلانا کافر ہے معذرت کے ساتھ کہ پیغمبر کے سہرے کو نہیں مانتا، فلانا کافر ہے پیغمبر اسلام کے سالے کو نہیں مانتا، فلانا کافر ہے فلانے کے بابے کو نہیں مانتا، فلانے کے بھائی کو نہیں مانتا۔ میں کہتا ہوں جس کو چاہو منواؤ، جس کو جاؤ نہ منواؤ۔ میرا مطالبہ یہ ہے کہ ہماری کتابیں نہ آل محمد کی حدیثیں نہ اپنی حدیثیں سامنے رکھ کر، اپنی سیاست سامنے رکھ کر، اپنی تاریخ اور حدیث اور تفسیر کو سامنے رکھ کر، مجھے علی کے سوا کسی ایک بندے کا نام بتاؤ کہ جس کے بارے میں نبی نے کہا ہو جس کی محبت کا نام ایمان ہے، جس کے دشمنی کا نام کفر ہے۔ جس کو شک ہے وہ آزما کے دیکھ لے، علماء کو کوئی بہم و گمان ہے تو وہ اپنا بہم و گمان مٹوا مٹا دیں، تمام کائنات کی کتابیں اٹھا کر دیکھیں، اگر تاریخ میں، حدیث میں، تفسیر میں اگر کوئی نام نظر آئے گا تو اپنے ان کے باب علی ولی کا نام نظر آئے گا۔ سنی شیعہ حدیثیں چھلک رہی ہیں کہ پیغمبر مولا علی کو خطاب کر کے فرماتے ہیں یا علی حبو کا ایمان حبو کا کفر والی بات، اے علی ایمان کیا ہے؟ تیری محبت کا دوسرا نام کفر کیا ہے؟ شرک کیا ہے؟ نفاق کیا ہے؟ اے علی تیری دشمنی کا دوسرا نام۔
تو پتا چل گیا ایڈی کی محبت کا نام ایمان ہے، ایڈی سے کے بغض کا نام بغض و نفاق و شقاق ہے۔ لیکن یہ ایڈی بات ہے کہ لوگوں نے ایڈی کے محبوں کو کافر کہنا شروع کر دیا، ایڈی کے دشمنوں کو اسلام کا ٹھیکہ دے دیا۔ میں یہی کہہ سکتا ہوں جو چاہے آپ کا حسن کرشمہ صاحب کرے، پیغمبر کا فیصلہ ہے کہ محبت علی کا نام ایمان ہے، اور اللہ کا فرمان ہے کہ ما کان لمؤمن ولا مؤمنۃ اذا قضى الله ورسوله امرا ان يكون لهم الخيرۃ من امرهم۔ کسی مومن مرد کو اور کسی مومنہ عورت کو یہ حق نہیں پہنچتا کہ خدا اور مصطفیٰ کے فیصلے کے بعد وہ چون کر یا چرا کر۔ لہذا جو بندہ پیغمبر کے فیصلے کو نہیں مانتا، اور کوئی نقصان ہو یا نہ ہو، وہ مسلمان کہلانے کا حقدار نہیں ہے۔ اللہ اکبر میرے دوستو، میرے عزیزو اور میرے بزرگو، واجبات شریعت میں بہت سارے ہیں۔ نماز پڑھنا واجب، تہتر فرقوں کا عقیدہ، پنجگانا واجب، میں رمضان کے روزے رکھنا واجب، تہتر فرقوں کا اتفاق، استطاعت ہو تو حج بیت اللہ بجا لانا واجب، تہتر فرقوں کا اتفاق، اسی طرح زکات دینا واجب، تہتر فرقوں کا اتفاق، بہت سارے واجبات ہیں۔ لیکن جو مقام ولایت علی اور اولاد علی کا ہے، وہ پوری شریعت میں کسی اور واجب کو وہ حاصل نہیں ہے۔ بہت کچھ میں عرض کر سکتا ہوں، لیکن اختصار کے پیش نظر میں نے بتا دیا بانیوں کو، جب میرے بات پڑھنے والے عزیز مقرم آ جائیں تو سیدھا ان کو یہاں لے آنا، لہٰذا مجھے کوئی زیادہ پڑھنے کا شوق نہیں، وہ جب آ جائیں گے میں آپ کی اجازت مانگ لوں گا۔ تو عرض یہ کرنا ہے کہ باقی سارے واجبات ایک طرح، محبت آل محمد وہ واجب ہے کہ سارے واجبات شریعت اس واجب کی برابری نہیں کرتے۔ جو اس کی ایک وجہ تو یہ ہے کہ باقی صرف واجب ہیں، کہ یہ وہ واجب ہے جو اجر رسالت ہے۔ نماز بہت اہم فریضہ ہے، بروز قیامت پہلا سوال ہی اصول دین کے بعد نماز کے بارے میں ہوگا۔ نماز قبول ہو گئی تو سارے عمل قبول، نماز رد ہو گئی سارے عمل رد۔ لیکن اس کے باوجود ایسے حالات ہوتے ہیں کہ نہ مرد نماز پڑھ سکتے نہ عورت پڑھ سکتے، کئی دن ایسے مہینے میں آتے ہیں کہ عورت کے لیے نماز پڑھنا حرام ہو جاتی ہے، ہے یا نہیں؟ لہذا نماز عام طور پر واجب، پر جس بندے پر غسل کرنا واجب یا جس عورت پہ غسل واجب، اس کے لیے نماز پڑھنا حرام۔ لیکن محبت آل محمد ہر حال میں واجب ہے۔ دوسرے نمبر پہ کیا ہے؟ روزہ ہے، روزہ واجب ہے، تہتر فرقوں کا اتفاق ہے، واجب نہ سمجھنے والا خارج الاسلام ہے۔ لیکن مسافر پر روزہ ثابت، مسافر اگر روزہ رکھے تو روزہ باطل ہے، بیمار کو روزہ رکھنے کی چھٹی ہے، جب صحیح ہو جائے گا تندرست ہو جائے گا پھر قضا کرے گا، اگر بیماری کی حالت میں رکھے تو بے حرام ہے، رکھنا جائز نہیں۔ لیکن محبت آل محمد وہ ہے جو مسافر پہ بھی واجب ہے، بیمار پہ بھی واجب ہے۔ آج واجب ہے استطاعت والے بندے پر، یہ جو آنے جانے کا خرچہ رکھتا ہو،
سیاق بھی رکھتا ہو سفر کے قابل بھی ہو راستہ کھلا ہوا ہو واپس آنے تک بیوی بی بچوں کی خوراک بھی رکھتا ہو تب وہ بندہ پر حاج واجب ہوتا ہے لیکن آل محمد کی محبت وہ ہے جو صاحب استعداد پہ بھی واجب ہے اور غریب و نادار پہ بھی واجب ہے مالدار پہ بھی واجب ہے اور مقروض پہ بھی واجب ہے زکات اس پر واجب ہے جس کے پاس نصاب ہو نصاب نہیں تو زکات واجب نہیں خمس اس پر واجب ہے جس کی سالانہ بچت ہو جس کے پاس بچت نہیں اس پہ خمس واجب نہیں لیکن محبت آل محمد وہ ہے جو نصاب والے پہ بھی واجب ہے اور قرض لے کر گزارا کرنے والے پہ بھی واجب ہے جس کے بعد کوئی سال کے بعد بچ جائے محبت آل محمد اس پہ بھی واجب ہے جو قرضہ لے کے وقت گزارے اس پہ بھی آل محمد کی حکایت واجب ہے تو میرے دوستو عزیز اور بزرگو وجہ کیا ہے وجہ یہ ہے کہ محبت آل محمد ہے اجر رسالت اور اسلام کے 73 فرقوں کا اتفاق ہے کہ اگر کسی مزدور کی اجرت ادا نہ کی جائے تو وہ جو کچھ کام کرے گا کپڑا سلواؤ اس کا پہننا جائز نہیں اسے سالن پکواؤ کہ مزدوری نہ دو دیگے پکواؤ کہ پیسے نہ دو اس سالن کا کھانا روا نہیں مسجد بنواؤ مزدوری نہ دو اس میں نماز پڑھنا مباح نہیں امام بارگاہ بنواؤ اجرت نہ دو اس میں مجلس حسین پڑھنا روا نہیں جب یہ سارا مسلمہ مسئلہ ہے تو پیغمبر اکرم نے اسلام کی چار دیواری مکمل کرنے کے بعد فرمایا داخلے سے پہلے میری اجرت ادا پیغمبر خاتم نے اسلام کا شجرہ طیبہ لگایا اس کے سائے کے تلے بیٹھنے سے پہلے اس کا پھل پھول کھانے سے پہلے فرمایا پہلے میری اجرت ادا کرو زیادہ جن لوگوں نے آل محمد سے محبت کر کے پیغمبر کی اجرت ادا کر دی ہے ان کا اسلام کی چار دیواری میں داخل ہونا مباح اسلامی احکام پہ عمل کرنا مباح ان کا اسلام کے درخت کے سائے کے تلے بیٹھنا مباح اس کا پھل پھول استعمال کرنا مباح لیکن معاف رکھنا جو اسلام میں گھس تو گئے ہیں پر مزدوری ادا نہیں کی اسلامی احکام پہ عمل تو کرتے ہیں پر پیغمبر کی اجرت ادا نہیں کی اسلام کے شجرہ طیبہ کے سائے کے تلے بیٹھتے ہیں پھل پھول استعمال کرتے ہیں لیکن پیغمبر کی اجرت ادا نہیں کی تو مجھے کہنے دو کہ شاعر نے بالکل بجا کہا ہے کہ زاہد تیری نماز کو میرا سلام ہے بے حب اہل بیت عبادت حرام ہے ظاہر تیری نماز کو میرا سلام ہے بے حب اہل بیت عبادت حرام ہے کیونکہ اجرت ادا نہ کی جائے تو تصدق کرنا روا نہیں ہے مباح نہیں ہے صلوات پڑھو محمد و آل محمد اب یہاں اتنے نعرے لگنے کے بعد میں ایک بات پوچھنا چاہوں گا آپ حضرات سے جو آل محمد سے محبت نہیں کرتے بلکہ علی اور اولاد علی سے نفرت کرتے ہیں ان کو شہید کرتے ہیں ان سے بغض رکھتے ہیں ان کی تو کوئی عبادت قبول نہیں سب کوئی فضول ہے لیکن جن کا ایمان ہے محبت آل محمد جن کا دین ہے ولایت علی اور اولاد علی جن کا جینا جن کا مرنا جن کا اوڑھنا جن کا بچھانا بچھونا جن کی خوشی جن کا غم
محمد و آل محمد کی خوشی و غم کے مطابق ہے جو جیتے ہیں تو علی اور اولاد علی کا نام لے کر اگر مرتے ہیں تو علی علی کہتے ہوئے اب دیکھنا یہ ہے کہ ان پر بھی کوئی شے واجب ہے یا علی والوں کو چھٹی ہے ہمارے ذاکر مولوی جو پیشہ ور ہیں نہ آپ عمل کرتے ہیں نہ چاہتے ہیں کوئی قبلے کا بندہ عمل کرے وہ کہتے ہیں کہ میاں نمازوں میں کیا ہے تے روزوں میں کیا ہے تے داڑھیوں میں کیا ہے تے حجوں میں کیا ہے تے زکاتوں میں کیا ہے تے خمسوں میں کیا ہے بادشاہ جانے تے راہ جانے تے جانے یا علی اس پر کچھ بدعمل لوگ نعرہ تو لگا دیتے ہیں لیکن یہ سوچنے کی زحمت کوئی نہیں کرتا کہ علی کے دشمنوں کا عمل قبول کوئی نہیں علی والوں کو کسی عمل کی ضرورت نہیں تو خدا نے شریعت بنائی کیوں پیغمبر خاتم نے پہنچائی کیوں حیدر قرار نے پھیلائی کیوں حسین ابن علی نے سب کو لٹوا کٹوا کر بچائی ہاں وہ پہلے والا جوش نہیں یہ بھی غنیمت ہے کہ زیادہ بنے گا رہے بالکل تو میرے دوستو میرے عزیزو جو مجھے بار بار سنتے ہو وہ بھی سن لو جو کبھی آج پہلی دفعہ آئے ہو وہ بھی سن لو کہ محبت آل محمد ولایت علی اور اولاد علی ہمارے عملوں کو ہماری عبادتوں کو ہماری زہادتوں کو ہماری سعادتوں کو ہمارے دین کو ہمارے مذہب کو ہمارے اعمال و عبادات کو قبول کرانے کی شرط ہے ہمیں بدعملی کا پرمٹ دلانے کی شرط نہیں ہے مطلب یہ ہوا کہ ہمارا دین تب قبول ہوگا جس میں ولایت علی اور اولاد علی ہوگی نماز تب منظور ہوگی جس میں علی اور اولاد علی کی محبت شامل ہوگی زکات و خمس وہ قبول ہوگا جس میں علی اور اولاد علی کی مبدت شامل ہوگی ہمارے اعمال و عبادات معاملات و عقود و ایماعات وہ قبول ہوں گے جن میں علی اور اولاد علی کی ولایت کی خوشبو آئے گی لہذا اگر کوئی امام نمازیں پڑھتا ہے روزے رکھتا ہے حجیں کرتا ہے سارا کچھ کرتا ہے لیکن آل محمد سے محبت نہیں رکھتا تو نماز کے بارے میں بھی سن لیا کہ زاہد تیری نماز کو بھی میرا سلام ہے بے حب اہل بیت عبادت حرام ہے بے اور شعر سنا دوں وہ بھی اللہ کے قرآن اور 14 کے فرمان کا لب لباب ہے شاید میں حاجیوں کو مشورہ دیا ہے آپ کی مرتبہ حج ہو چکا انشاءاللہ 2-4 مہینے کے بعد درخواستیں شروع ہو جائیں گی 2008 کے لیے تو لہذا شاعر نے حاجیوں کو مشورہ دیا ہے کہ جب اللہ توفیق عطا فرمائے یہاں پیسے جمع کراؤ پھر سفر حج پہ جاؤ یا میقات پہ جاؤ احرام کے کپڑے اوڑھنے لگو کہ پرانے کپڑے اتارنے لگو پھر لبیک لبیک شور مچاتے ہوئے مکہ مکرمہ پہنچ جاؤ اور جب خانے کعبے کا طواف کرنے لگو تو شاعر نے مشورہ دیا ذرا دلوں کو ٹکور لینا اپنے دلوں پر یا اپنے دلوں کا جائزہ لے لینا کہ کعبے کو قبلہ بنانے والے علی کا کہیں دل میں بغض تو نہیں ہے اگر دل بغض علی سے صاف نظر آئے پاک نظر آئے تو خالق اکبر کا شکریہ ادا کرو پیغمبر کا شکر ادا کرو اور سب سے بڑھ کر اپنی پاک دامن ماں کا شکریہ ادا کرو جس نے تمہارا کیا اور اگر جب جائزہ لے رہے ہو اپنے دل کا
تو کسی گوشے میں، کسی خانے میں، کسی ٹکڑے میں علی کا ٹکڑا نظر آ جائے اگرچہ ٹیمٹی کے انڈے کے برابر ہو، تو کہتے پھر یہ بات سن لو اور پلے دام لو، یہ بدن پہ جامعِ احرام، یہ دل میں بغضِ علی، تیرے نصیب کا چکر ہے یہ سوا علی یہ کولو کی بیڑ کی ذرا چکر لگاتے رہو، یہ کولو کے بیڑ کا چکر ہے یہ طواف نہیں، نماز پڑھو لے اٹھک بیٹھک ہے ایک ورزش ہے لیکن یہ نماز نہیں۔ پتہ چلا کہ ولایت علی اور اولاد علی ہماری نمازوں، ہمارے روزوں، ہماری حجوں، ہماری باقی عبادتوں کو قبول کرانے کی شرط ہے، ہمیں عملوں سے چھٹی دلانے کی شرط نہیں۔ ایک بندہ نماز نہیں پڑھتا، روزہ نہیں رکھتا، یہ حج نہیں کرتا، واجب کی ادا نہیں کرتا، حرام سے دامن کو نہیں بچاتا، معذرت کے ساتھ کہوں گا وہ علی کا لگتا کیا ہے؟ علی ہیں امیر المومنین، علی ہیں امام المتقین، علی مومنوں کے امیر ہیں، بے شک وہ خدا کے بنائے ہوئے امیر ہیں، کوئی مانے تو بھی علی امیر، کوئی نہ مانے تو بھی علی امیر، کوئی ایک بندہ بھی اقرار نہ کرے جب خدا نے بنا دیا وہ قیامت تک کے لیے امیر ہیں، پر جن کے امیر ہیں مومنوں کے امیر ہیں، بے ایمانوں سے علی کا کوئی تعلق نہیں۔ علی امام ہیں، خدا کے بنائے ہوئے، نبی کے فرمائے ہوئے، انتخاب خدا نے کیا، میدان قم قدیر میں اعلان مصطفیٰ نے کیا، اب قیامت تک کوئی مانے تو بھی علی امام، کوئی ایک بندہ بھی نہ مانے تو بھی علی امام، لیکن یہ ذہن میں رکھنا علی امام المتقین ہیں، علی امام الکافرین والمشرکین والمنافقین والفاسقین نہیں ہیں، علی کافروں کے امام نہیں، علی مشرکوں کے امام نہیں، علی منافقوں کے امام نہیں، علی فاسقوں کے امام نہیں، علی متقیوں کے، پرہیزگاروں کے، نیکوکاروں کے، شب زندہ داروں کے، روزہ داروں کے، راست بازوں کے علی امام ہے۔ صلوات پڑھو محمد و آل محمد پر۔ لہذا جو مقام فخر میں علی کی عمارت پہ فخر کرتے ہیں اور کہتے ہیں کہ ہم مولا علی کی رعایا ہیں، ان کو پہلے چاہیے دلوں کو ٹٹول دے کہ اندر ایمان ہے یا بے ایمانی ہے، ایمان ہے تو ہم علی کے رعایا، علی ہمارے سردار، اور اگر ایمان کی جگہ شرک آ جائے، کفر آ جائے، نفاق آ جائے، نہ ہم علی کے رعایا نہ علی ہمارے امیر۔ باقی رہ گئے یہ کہ ہم کہتے ہیں ہم غلامان علی ہیں، علی ہمارے امام، ہم مولا علی کے غلام، تو پہلے عمل کو دیکھنا پڑے گا، اگر ہمارا عمل تقویٰ ہے، اگر ہم واجبات شریعت کو بجا لاتے ہیں، اگر محرمات شریعت کے دامن کو بچاتے ہیں، علی ہیں ہمارے امام اور ہم ہیں علی کے غلام۔ لیکن اگر واجب کی پرواہ نہیں، حرام کی کوئی فکر نہیں، بس کھاتی رکھتے پیتی رکھ، دم حیدر حیدر کیتی رکھ، تو پھر نظر ثانی کرنی پڑے گی کہ ایسے لوگوں کے علی امام نہیں۔ جی اب سب شروع ہو گئی نا، اللہ محمد محمد۔
تو میرے دوستو میرے عزیزوں اور میرے بزرگو کوشش کرو کہ حمد اللہ ہم مسلمانوں ہمارا رب ہے تو رب العرباء لوگوں کے خداؤں کا بھی خدا ہمارا نبی ہے تو سید الانبیاء ساری کائنات کے نبیوں کا بھی سردار لوگوں کو اللہ نے ولی دیے ہیں لوگوں کے بعد لاکھوں ولی ہیں ان کے مزارات بھی ہیں ان کے عرس بھی ہوتے ہیں لوگ سونے کی چادریں بھی چڑھاتے ہیں پھولوں کی بھی چڑھاتے ہیں ہر کے گلاب کے غسل بھی دیتے ہیں سب کچھ کرتے ہیں پر اللہ نے تو ہمیں ولی دیا ہے ساری کائنات کے ولی اکٹھے ہو کے بھی آ جائیں علی ولی کی ولایت کی برابری نہیں ہے اللہ اکبر یا رسول اللہ یا لہذا ہمارے خدا جیسا خدا کوئی نہیں ہمارے مصطفیٰ جیسا رسول خدا کوئی نہیں علی ولی جیسا کائنات کے ولی کوئی نہیں کہ علی جیسا وسیع کائنات کے کوئی وسیع نہیں اللہ کرے اب ضرورت اس بات کی ہے کہ ہم ایسے بندے بن جائیں کہ اللہ فرمائے میرے بندوں جیسا بندہ کوئی نہیں اللہ کرے ایسے شریف امتی بن جائیں کہ نبی بھی فرمائیں کہ نبیوں میں میرے جیسا نبی کوئی نہیں نبیوں کی امتوں میں میری امت جیسی امت کوئی نہیں اللہ کرے ہم اس لائق بن جائیں کہ جب ہم فخر کریں ہمارے علی جیسا ولی کوئی نہیں ہمارے مولا علی جیسا وسیع کوئی نہیں ہمارے امام علی جیسا امام کوئی نہیں تو والی نجف چند قدم آگے بڑھا کے ہاتھ پھیلا کے ہمیں گلے لگا کے فرمائیں میرے جیسا امام کوئی نہیں تمہارے جیسا خدا کوئی نہیں یہ مذاق دل لگی کا کے برابر آگ لگتی محبت ہمیشہ دو طرفہ کام آتی ہے یک طرفہ محبت کوئی سود مند نہیں ہوتی آپ کسی سے محبت کے دعوے کریں کہ محبوب سے پوچھا جائے تو وہ کہے میں تو فلانے کو جانتا ہی نہیں پھر اس محبت کا کیا فائدہ صلوات پڑھو محمد و آل محمد لہذا نتیجہ یہ نکلا میرے دوستوں میرے عزیزوں کہ ہمیں چاہیے اپنے عمل اپنے کردار اپنی روش اپنی رفتار کی طرح بھی کوئی توجہ فرمائیں اب گھنٹہ مکمل ہونے میں چند منٹ باقی ہیں ان چند منٹوں سے میں فائدہ اٹھاتے ہوئے جو آخر میں نے بات کہی ہے کہ اللہ کرے ہم اللہ کے ایسے بندے بن جائیں کہ اللہ فخر کرے میرے بندوں جیسا بندہ کوئی نہیں اس کے لیے کیا کرنا پڑے گا میں کہتا ہوں قرآن پڑھو میں نے بھی پڑھا ہے اللہ کے بندوں کی صفتیں تو بہت لمبی ہیں پر میں نے ایک چھوٹی سی آیت دیکھی ہے جس میں اللہ نے اپنے اچھے بندوں کی دو صفتیں بیان کی پیغمبر خاتم کا اچھا امتی بننا چاہے تو کیا کرنا پڑے گا حدیثوں میں بڑی تفصیلات ہے اچھا مسلمان وہ ہوتا ہے جو یہ کرے جو یہ کرے جو وہ کرے جو وہ نہ کرے وہ بات لمبی ہے میں نے ایک حدیث پڑھی ہے جس میں اچھے مسلمان کی دو صفتیں بیان کی گئی ہیں علی کا غلام بننا ہو تو کیا کرنا پڑے گا اس پر کتابیں لکھی گئی ہیں فضائل و شیعہ صفات و شیعہ کہ شیعہ کیسے ہوتے ہیں ان کے حالات کیا ہوتے ہیں صفات کیا ہوتے ہیں باتیں لمبی ہیں پر میں نے ایک حدیث پڑھی ہے مولا علی کی جس میں مولا کے محبوں کی دو صفتیں بیان کی گئی آؤ دو چار منٹ کے اندر اندر میں اللہ کے پہلے بندوں کی دو صفتیں بیان کروں پھر پیغمبر خاتم کی اچھی امتیوں کی دو صفتیں بیان کروں گا اللہ کے بندوں کی صفت قرآن سے نبی اللہ کے نبی کی محبہ امتوں کی صفت اچھی امتیوں کی نبی کے کلام سے علی کے اچھے محبوں کی علامت علی ولی کے فرمان اللہ فرماتا ہے بھائی عباد الرحمان الذين يمشون على الارض هونا فاذا خاطبهم الجاهلون قالوا سلاما اللہ فرماتے ہیں میرے اچھے بندے وہ ہوتے ہیں
اچھے بندے وہ ہوتے ہیں جو میری بندگی بجا لاتے ہیں. پہلی علامت اللہ کی بندگی, اللہ کی عبادت. تو ایک بندہ کہے میں اللہ کا بندہ ہوں کہ اس کو سجدہ نہ کرے وہ بندہ نہیں وہ گندہ ہے. زندگی از برائے بندگی, زندگی بے بندگی شرمندگی. فارسی کا شاعر کہتے ہیں خدا نے زندگی دی ہے بندگی کے لیے. جو بندہ زندہ تو ہے پر زندگی میں بندگی نہیں بجا لاتا اس کی زندگی شرمندگی ہے, حقیقت میں زندگی نہیں ہے. اللہ محمد وال محمد. تو میرے دوست کو پتا چلا کہ اللہ کے بندوں کی پہلی صفت ہے کہ وہ اللہ کی بندگی بجا لائے. دوسری صفت فرماتے جو اللہ کے بندے ہوتے ہیں وہ تکبر نہیں کرتے کہ میرے جیسا کوئی نہیں. یہ شیطان نے کہا تھا آدم بھی میرے جیسا نہیں تھے اور بھی کوئی نہیں. اللہ نے فرمایا تو نے کیا تکبر, اپنی سزا سن, قیامت تک گردن تیری ہوگی تے لعنت میری. فرمایا میرے بندوں کی علامت ہے کہ وہ تکبر نہیں کرتے, نہ علم پر, نہ عمل پر, نہ زہد پر, نہ تقوی پر, نہ حسن پر, نہ جمال پر, نہ جاہ پر, نہ جلال پر, نہ مان پر, نہ منام پر. لڑا کے بلا کے بھی نہیں ہوتے. کوئی لڑنا چاہے تو کہتے ہیں بابا مجھے معاف کر, کوئی اپنے جیسا نہیں. صلوات پڑھو محمد والے اللہ کے رسول کے. اچھے امتی کون ہوتے ہیں؟ آؤ پیغمبر سے پوچھیں. فرماتے ہیں المسلم من صالح المسلمون من یده ولسانه, کہ یا رسول اللہ آپ کا قابل فخر مسلمان کون ہے؟ فرمائے میرا قابل فخر مسلمان وہ ہے کہ جو اپنی زبان پر بھی کنٹرول کرے, ہاتھوں پر بھی کنٹرول کرے, نہ زبان کو کھلا چھوڑے کہ جو چاہے بکتا پھرے, کہ نہ ہاتھوں کو آزاد چھوڑے کہ جس پر چاہے ظلم ڈھاتا پھرے. زبان پر بھی کنٹرول کرنا پڑے گا کہ وہ بول کیا رہا ہے. کسی مسلمان کی دل آزاری نہ ہو جائے کہ ہاتھوں پر کنٹرول کرے, کسی مسلمان کو تکلیف نہ پہنچ جائے. بولے تو پتھر تولے, لوگوں کا گلا کرے, لوگوں کو گالیاں دے, مسلمانوں کو کافر بنائے, کسی کا گلا کرے, کسی پہ تہمت لگائے, جھوٹ بولے تو جھوٹ بولے, وہ مسلمان کہلانے کا حقدار نہیں. اتحاد بے قابو ہو جائے, اس کو تھپڑ مارے, اس کو مکہ مارے, اس کو چاقو گھونپے, اس پہ پیر کھولے, کسی بچے کو یتیم بنائے, بابے کو قتل کر کے, کسی عورت کو بیوہ بنائے, اس کے خامن کو موت کے گھاٹ اتار کے, کسی کے بھائی کو قوت بازو کو ختم کرے پیر کر کے. وہ چیرنے پھاڑنے والا درندہ ہے, کاٹنے والا کتا ہے, وہ محمد عربی کا مسلمان نہیں ہے. علی ولی کا شیعہ کون ہے؟ محب علی کون ہے؟ مولا علی فرماتے ہیں اختبرو شیعتی بے خصلتین, اگر میرے شیعوں کو پرکھنا چاہتے ہو تو یہ دیکھو ان کے اندر دو صفتیں پائی جاتی ہیں یا نہ. وہ کون سی صفتیں ہیں؟ پہلی صفت یہ محافظتہم علی اوقات الصلاۃ, یہ دیکھو کہ میرا شیعہ کہلانے والا, میرا محب کہلانے والا نماز کو وقت فضیلت پہ پڑھتا ہے یا نہ. مولا نے فرمایا یہ دیکھو وقت فضیلت پہ پڑھتا ہے یا نہ, جس نے نہ نیتی سے نہ قضا کی تھی. تو پھر بڑا شیعہ ہے, جس نے کبھی نماز نیت بھی نہ کی ہو, شروع نہ کی ہو, جس کو نماز آتی ہی نہ ہو, پھر کہے یا علی ہم تو تیرے ہیں. مولا فرماتے میرا شیعہ وہ ہے جو نماز پڑھے تھے وہ بھی وقت فضیلت پر. دوسری صفت فرمائے بے مواصات ہم بالمال,
مع اخوانهم المؤمنين میرا شیعہ وہ ہے کہ اگر مالدار ہے تو اپنے غریب بھائیوں کا بھی دھیان کرے اپنے غریب برادری کا بھی خیال رکھے ایسا نہ ہو کہ وہ مرغے چرغے کھائے کہ بھائیوں کے گھر دال بھی نہ پکی ہو یہ حلوے گلوے کھائے کہ ان کے گھر جو کی روٹی بھی نہ ہو آٹا کا گاڑ میں کھڑے ہو کے آ جائیں کہ وہ ملے نہ کہ بھوکے بلک رہے ہوں کہ یہ حلوے جلوے کھا کے سوتا رہے پر میں جس کو غریب برادری کا خیال نہیں ہے وہ بلے باندھ رہے کہ شیعہ علی کہلانے کا حقدار نہیں ہے درد دل کے واسطے پیدا کیا انسان کو ورنہ طاعت کے لیے کچھ کم نہ تھے قروبیاں ایک اور شعر سنا کے اپنے بیان کو ختم کروں اڑھائی جملے ذکر مسائل کر کے کہ شاعر کہتا ہے عبادت وجود خدمت خلق نیز بتسبیح ہو سجاتا ہو دلق نیز تسبیح لمبی سے ہاتھ میں لے کر اس کے دانے پھیرنے کا نام عبادت نہیں پہلی آج کل بڑے پیر بڑی تسبیح رکھتے ہیں بڑے دانے پھیرتے ہیں بکری پڑھتے کیا یا نہ یا پڑھے سہارا زیادہ تسبیح کے دانے پھیرنے کا نام عبادت نہیں کہ اللہ سب کچھ دے اچھے کپڑے کافی خرید کے پہن سکتا ہو کہ وہ پہنے ٹاپیوں والے کپڑے تھے کھدر کے موٹے جھوٹے تاکہ لوگ پہ بڑا پہنچا ہوا ہے سب کچھ ہونے کے باوجود بڑے کثرے نفی کرتا ہے کہ پھٹے پرانے کپڑے پہنتا ہے شاعر کہتے ہیں موٹے جھوٹے پھٹے ہوئے کپڑے پہننے کا نام بھی عبادت نہیں لوگ کہتے ہیں فلانا بڑا عبادت گزار ہے برادری کو چھوڑ کر دوستوں کو چھوڑ کر فلانی جا کر بارگاہ میں بیٹھ گیا ہے فلانے پہاڑ کے اندر گھار میں گھس گیا ہے صبح و شام اللہ اللہ کرتے ہیں حق ہو کے نعرے لگاتا ہے شاعر کہتا ہے تنہائی میں جا کر حق ہو کے نعرے لگانے کا نام بھی عبادت نہیں پھر عبادت کیا ہے شاعر کہتے ہیں سب سے بڑی عبادت مخلوق خدا کو پیدا پہنچانا ہے بھوکا ملے تو کھانا پلاؤ پیاسا ملے تو پانی پلاؤ بیمار ملے علاج کراؤ ایک غریب مسلمان ہے بیٹیاں بیٹے جوان ہیں پر شادی نہیں کر سکتا اس کی بچیوں بچوں کی شادیاں کراؤ مر رہا ہے علاج مہنگے نہیں کر سکتا اس کے علاج کرا کے جان بچاؤ ایک مقروض ہے گھر بار چھوڑ کے باہر پھرتا ہے گھر میں جائے تو قرض والے آ کر گلے بان پکڑتے ہیں اس کی گردن کو آزاد کراؤ ناجائز مقدموں میں پھنسا ہوا ہے علاقے کے بڈیروں نے ناجائز مقدمے کر رکھے ہیں ہو سکتے اس کو جا کر مقدموں سے آزاد کراؤ مخلوق خدا کو پیدا پہنچانے سے بڑھ کر شریعت میں کوئی عبادت نہیں ہے اللہ اکبر یا رسول اللہ یا اللہم صل علی محمد و آل محمد کسی شاعر نے بالکل بجا کہا بڑا پرانا شعر ہے کہ یہی ہے عبادت یہی دین و ایمان یہی ہے عبادت یہی دین و ایمان کہ نام آئے دنیا میں انسان کے انسان یہی وجہ ہے کہ جب پیغمبر نے پوچھا تھا کہ پوچھا گیا پیغمبر کے سب سے بڑا نیک بندہ کون سب سے زیادہ افضل و اعلیٰ بندہ کون فرمایا جو سب سے زیادہ اللہ کے بندوں کو فائدہ پہنچائے مولا علی سے پوچھا گیا یا امیر المومنین سب سے زیادہ برا بندہ کون مولا نے فرمایا جو سب سے بڑھ کر اللہ کے بندوں کو اذیت پہنچا فیصلہ ہو گیا جو اللہ کے بندوں کو سب سے زیادہ فیض پہنچائے اس جیسا نیکوکار کوئی نہیں جو اللہ کے
مخلوق کو اذیت پہنچائے علی فرماتے اس جیسا کائنات میں مددگار کوئی نہیں صلوات پڑھو محمد و آل محمد میرا گھنٹا مکمل ہو چکا کچھ منٹ اوپر چلا گیا انہیں کا انتظار تھا انشاءاللہ اتنا مسائل پڑھیں گے اپنے بھی کمی پوری کریں گے میری نیابت کا حق بھی ادا کریں گے میں یہی ختم کرتا ہوں وآخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین تقریب نہ سمجھے تو ایک دفعہ سورہ فاتحہ اور تین بار قل ہو اللہ کی تلاوت کر کے بانیان مجلس کے مرحومین و مرحومات کی روحوں کو شاد کام کر دے بسم اللہ الرحمن الرحیم الحمد للہ رب العالمین الرحمن الرحیم مالک یوم الدین ایاک نعبد و ایاک نستعین اهدنا الصراط المستقیم صراط الذین انعمت علیہم غیر المغضوب علیہم ولا الضالین بسم اللہ الرحمن الرحیم قل هو الله احد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا احد بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله احد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا احد الى العالمين یہ مہینے سے اذان جو پڑھی جا رہی ہے اس کا ثواب ان دونوں مقدس صورتوں کا ثواب بانیان مجلس کے بزرگوں خردوں کو جو دنیا میں نہیں ان کی روحوں کو اللہ پہنچا اور ان کی مغفرت فرما ان کے درجات کو بلند و بالا فرما جس قدر حاضرین بعض مجلس آئیں سب کے عموماً اور بانیان مجلس کے خصوصاً حاجات شرعیہ اللہ توفیقات خیر میں اضافہ فرما ساری دنیا وہ خواب غفلت سے جگا تاکہ ہر قوم کو پارے کہ ہمارے ہیں حسین اور ہم حسینیوں کو جو 1400 سال سے رو پیٹ رہے ہیں ہمیں مقصد شہادت حسین یہ سمجھنے کی اور اس کے بعد عمل کرنے کی توفیق عطا فرما تاکہ افعال یزیدی مٹ جائیں مظلوم سے الفت پیدا ہو اس واسطے ان کے درد بھرے آواز سنائے جاتے ہیں وآخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین کسی نے کوئی سوال کیا لکھ کے موسیٰ سے پڑھے خدا مجھ سے تو پڑھ ہی نہیں گیا پتنی کو پوچھنا کیا چاہتے ہیں پہلا کے پوچھنے خدا حافظ خدا ناصر